बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टोरिया टीवी के प्लेटफॉर्म से गाज़ी मोहम्मद अब्दुल्ला हाज़िर खिदमत है। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और स्टोरिया टीवी के साथ जुड़े होंगे। मिस्र की तहज़ीब पर हमारी साबका 3 वीडियोज़ उम्मीद है आपको पसंद आई होंगी। इस सिलसिले में आपके फ़ीडबैक का इंतज़ार रहेगा। आपका जो अब तक का फ़ीडबैक है वो मजमूई तौर पे हमारे लिए बहुत हौसला अफ़ज़ा है। इससे पहले कि हम आइंदा आने वाले दिनों में आपके लिए मज़ीद वीडियोज़ अपलोड करें, ये महसूस किया मैंने कि आज मौर्रिख़ की ज़िम्मेदारियों के बारे में आपसे थोड़ी सी बातें शेयर कर ली जाएँ। नाज़रीन, मौर्रिख़ वो है जो कि अपने अहद के वाक़यात या अपने से गुज़रे हुए अहद के वाक़यात को रकम कर लेता है। ये बज़ाहिर एक आम सी चीज़ है, लेकिन अगर बग़ौर जायज़ा लिया जाए तो ये बहुत ही ज़िम्मेदारी वाला काम है। ये इंतहाई सेंसिटिव इशू है और तारीख़ में चूँकि मौर्रिख़ की हमेशा से ज़रूरत रही है, चूँकि हम ये देख चुके हैं नाज़रीन कि इंसान की फ़ितरत में है कि वो अपने आबा व अजदाद के बारे में जाने, अपने बारे में जाने और अपने से गुज़रे हुए जो उसके प्यारे हैं उनके बारे में जाने। तो इसी तनाज़ुर में मौर्रिख़ इंतहाई अहमियत का हामिल होता है। उसकी लिखी हुई बात आइंदा आने वाले ज़मानों और उसके अपने अहद में के लिए भी बहुत अहमियत इख्तियार कर जाती है। इस सिलसिले में मौर्रिख़ के लिए सबसे बुनियादी चीज़ ये है कि वो कोशिश करे, हद्दुल इम्कान कोशिश करे कि वो मुतास्सुब से काम ना ले। अगरचे ये इंतहाई मुश्किल काम है, चूँकि एक फ़ितरी बात है कि जब भी कोई शख्स किसी वाक़े के बारे में लिखता है या किसी वाक़े के बारे में अपना बयान देता है तो कहीं ना कहीं उसका झुकाव किसी एक शख्सियत, किसी एक किरदार या किसी एक इदारे या किसी एक हुकूमत या किसी एक गिरोह या किसी एक कौम की तरफ हो जाए। ये कोई अचंभे वाली बात नहीं है नाज़रीन, ये एक फ़ितरी अमर है। चूँकि इंसान बुनियादी तौर पे मुतासब वाक़ हुआ है, इंसान बुनियादी तौर पे अपने जज्बात, एहसासात रखता है। अगर ये ना हो तो फिर तो वो जानवर कहलाए। लिहाजा मौर्रिख़ जो है ये आम लिखने वाला नहीं है, जैसा कि एक आम अदीब, जैसा कि एक जर्नलिस्ट या सहाफ़ी या कहानी निगार या अफ़साना निगार या नावल निगार या शायर। मौर्रिख़ इन तमाम से एक मुख्तलिफ़ किस्म का लिखने वाला और राइटर होता है। इसलिए नाज़रीन, मौर्रिख़ की ज़िम्मेदारी बहुत ही नाजुक है। मैं अक्सर ये कहा करता हूँ कि मौर्रिख़ का काम ऐसे ही है या तारीख़ लिखना एक ऐसे ही है जैसे पुल सिरात पे सफ़र करना है। ये इतना नाजुक काम है, ये तलवार की धार है। इसमें थोड़ी सी लग़ज़िश, जिसमें आप दाएं या बाएं झुक जाएं तो आप गहरी खाइयों में जाके गिर सकते हैं। तो नाज़रीन, मौर्रिख़ का काम इंतहाई अहम है। ये कौमों की आइंदा आने वाली ज़िंदगी के लिए बहुत अहम है। ये अफ़राद की आइंदा आने वाली ज़िंदगी के लिए बहुत अहम है। मौर्रिख़ का काम ऐसे ही है जैसे आलम आराफ में रहना है। यानी मौर्रिख़ अपने जज्बात पर पूरी तरह से काबू पाने की कोशिश करता है। नाज़रीन, कोशिश पे मेरा ख़ास तौर पे ज़ोर है। यकीनन इंसान बहैसियत बशर, बहैसियत ख़ता का पुतला, यकीनन इंसान के अपने जज्बात हैं, एहसासात हैं, उसके अपने तास्सुबात हैं। जैसा कि अल्लामा इब्न खल्दून, जो इस्लामी दुनिया के बहुत मायनाज़ तारीख़ नवीस, अल-मुक़द्दमा जिन्होंने लिखा, वो भी अल-असबिया के तनाज़ुर में इंसानी तहज़ीब का वो जायज़ा लेते हैं। लेकिन मौर्रिख़ जब अपना काम करता है तो हद
الامکان کوشش کرتا ہے کہ وہ اپنے تعصبات کے جن کو قابو میں رکھے۔ یہ انتہا درجہ ضروری ہے ناظرین۔ اگر یہ چیز نہ ہو تو پھر تاریخ محض واقعات کا ایک مصنوعی پلندہ بن کر رہ جائے۔ تاریخ سے پھر کوئی سبق حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ تاریخ کا اصل مقصد ایک آئینے کی طرح ہے۔ آئینے میں آپ کی جو شکل جیسے ہے ویسے ہی دکھلانا مورخ کا اصل کام اور اس کا اصل فن اور اس کا اصل کارنامہ ہوتا ہے۔ مورخ جس قدر اس چیز میں غیر متعصب ہونے کی کوشش کرے اور جس قدر غیر جانبدار ہو کر تاریخ نویسی کرے، اتنا ہی اس کا لکھے ہوئے کام کی اہمیت اور اس کی قدر و قیمت میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے۔ چنانچہ ناظرین، اس سلسلے میں سب سے صبر آزما مرحلہ وہ ہوتا ہے جب مورخ ان لوگوں کے بارے میں بات کرتا ہے یا لکھتا ہے جو اصل میں اسے بہت پیارے بھی ہوتے ہیں، جن کے ساتھ اس کا ایک قلبی لگاؤ بھی ہوتا ہے ناظرین، جس کے ساتھ اس کی بہت سی وجوہات کی بنا پر اس کی جذبات اور احساسات اس کے جڑے ہوتے ہیں۔ یہ جذبات اور احساسات مذہب کی بنیاد پہ بھی ہو سکتے ہیں، یہ قومیت کی بنیاد پہ بھی ہو سکتے ہیں، یہ خاندان کی بنیاد پہ بھی ہو سکتے ہیں، یہ برادری کی بنیاد پر بھی ہو سکتے ہیں، اور یہ محسوسات اور انسانی جذبات اور تعلقات کی بنیاد پر بھی ہو سکتے ہیں۔ اس کی کئی جہتیں ہیں۔ تو کامیاب مورخ یا قابل قدر اور پر اعتماد مورخ وہی متصور ہوگا جو ان تمام مراحل سے بخوبی نکل سکے، بخوبی پار لگا لے اپنے آپ کو۔ اس لیے جناب، مورخ کے کام کو آسان مت سمجھیے گا۔ یہ تو تلوار کی دھار ہے اور اس پر چلنا کوئی آسان نہیں، یہ جان جوکھوں کا کام ہے۔ تو تاریخ میں ہمیشہ وہی مورخین زیادہ معتبر ٹھہرتے ہیں، زیادہ زندہ رہتے ہیں، جن کے کام کے بارے میں تعصب کا الزام کم سے کم ہو۔ میں یہاں پہ وضاحت کرتا چلوں کہ تعصب کی کہیں نہ کہیں کوئی تھوڑی سی رمق یا زیادہ رمق ہر مورخ میں ہو سکتی ہے، یہ ایک فطری امر ہے۔ لیکن ناظرین، اس تعصب کی بنیاد پر مورخ کے قلم سے نکلی ہوئی تاریخ وہ ایک مجموعی طور پہ جو منظر کشی کر رہی ہے، اس پہ وہ تعصب اثر انداز نہ ہوا ہو تو تب جا کے ہم یہ کہیں گے کہ ہاں فلاں مورخ کا کام زیادہ معتبر ہے۔ تو اس لیے ناظرین، یہ جو آج میں نے آپ کے سامنے کچھ گزارشات رکھی ہیں مورخ کی ذمہ داری کے حوالے سے، اس میں ہمیں یہ بھی مد نظر رکھنا چاہیے کہ یہ صرف مورخ کے لیے ہی ضروری نہیں ہے۔ سچی بات تو یہ ہے کہ تاریخ میں دلچسپی رکھنے والے ہر شخص کے لیے، اگر وہ واقعی تاریخ سے کچھ فائدہ اٹھانا چاہتا ہے، اگر وہ واقعی تاریخ کے بارے میں تاریخ کے بحر ذخار سے کچھ فائدے اٹھانا چاہتا ہے اور اس میں سے کچھ اس بحر علم سے کچھ قطرے اپنے لیے سمو لینا چاہتا ہے، تو اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ اپنے آپ کو کم سے کم متعصب ہو کر تاریخ کے اس سمندر میں ڈبکی لگائے، ورنہ ڈوبنے کا، زخمی ہونے کا زیادہ خطرہ ہے ناظرین۔ تو اسی لیے ناظرین، تاریخ کا طالب علم ہو، تاریخ کا استاد ہو، تاریخ کا لکھنے والا ہو یا تاریخ کا پڑھنے والا ہو،
یا تاریخ کا سنانے والا ہوں۔ ہر صورت میں کوشش کی جانی چاہیے کہ غیر متعصب ہو کر، غیر جانبدار ہو کر تاریخ کا مطالعہ کیا جائے، تاریخ کو بیان کیا جائے، تاریخ کو لکھا جائے اور تاریخ کو آگے منتقل کیا جائے، کیونکہ ناظرین تاریخ بہت اہم ذمہ داری کا کام ہے۔ اور جانیے ناظرین کہ تاریخ دراصل ہمارے پچھلے گزرے ہوئے لوگوں کی داستان ہے۔ گویا تاریخ نویسی اور مورخ کا لکھا ہوا کام یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری اس لیے ہے کہ یہ ایک طرح کی گواہی ہے، کسی بھی اعتبار سے، مذہب کے اعتبار سے، قانونی اعتبار سے، اخلاقی اعتبار سے، ہر اعتبار سے اور علمی اعتبار سے خاص طور پر یہ ضروری ہے کہ مورخ جب بھی لکھے تو سچی گواہی دے۔ جیسے قرآن میں ہے نا کہ گواہی دو چاہے وہ تمہارے اپنے ہی خلاف کیوں نہ ہو، لیکن سچی گواہی دو۔ اس لیے ناظرین آج کی گفتگو کا اختتام اس جملے پہ کروں گا کہ تاریخ تلاش حق کا سفر ہے، اور تلاش حق کے سفر میں سچی گواہی دینا لازم ہے۔ خوش رہیے ناظرین، آباد رہیے، ہسٹوریا ٹی وی کے ساتھ جڑے رہیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد آپ کے لیے ہم اور نئی ویڈیوز لے کر حاضر خدمت ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔